والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر اللهم مثلا أصحاب البرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دو قسم کے دلائل قرآن کریم کے ذکر فرمائے، ایک تو نقلی دلائل انبیاء کرام علیہم السلام کے واقعات، ان کے احوال اور ان کی طرف سے امتوں کو پیش کیے جانے والے دعوت کے مختلف طریقے اور اسالیب، اور دوسرا اللہ تبارک تعالیٰ نے عقلی دلیل، فطری اور نیچری دلیلیں جو عام انسان اور ہر آدمی اپنی آنکھوں سے جس کا مشاہدہ کرتا ہے، جو سمجھ میں آ جاتے ہیں، اس سب کے ذرائع سے بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت تفصیل سے اپنے پاک کلام میں گفتگو فرمائی. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ یاسین میں بھی مثلا اصحاب القریہ کے ذریعے انبیاء کرام علیہ السلام یا ان کے نائبین جن کا بھی قصہ مذکور ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے مثال دے کر سمجھایا. مثلا اصحاب القریہ کتاب کی بستی ہے شام اور ترکی کی بارڈر پر، حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ جو وکیل ہیں آپ فرماتے ہیں کہ کوئی اور دوسری بستی ہو رہا ہے، مفسرین میں آپس میں جگہ کے آئین کے سلسلے میں اختلاف ہے، لیکن اس سے کوئی بحث نہیں ہے. جتنے بھی اس قسم کے واقعات اور مواقع کو بنانے کے لیے ذکر فرمایا ہے، مفسرین کا ان کی جگہوں کے سلسلے میں، لوگوں کے سلسلے میں، علاقوں کے سلسلے میں اختلاف ہوئے ہیں، یہ دوسری چیزیں ہیں. کتاب اللہ ایک دنیا جو بحث نہیں کرتا ہے وہ نفس واقعی کو ذکر کرتا ہے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نفس واقعی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک بستی تھی، وہاں وہاں پر ہم نے اپنے دو آدمی بھیجے، یا کسی نبی کے واسطے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا اور کسی کے واسطے سے بھیجے، جب لوگوں نے نہیں مانا ہم نے تیسرے ایک اور نبی علیہ السلام کو بھی بھیجا، فقالوا انا الیکم مرسلون، ان تمام نے کہا ہے ہم تمہاری طرف اللہ پاک کی طرف سے بھیجے گئے. لوگوں نے کہا ما انتم الا بشر مثلنا، یہ نبوت پر اشتہار کا سب سے پرانا طریقہ ہے، تم ہمارے جیسے انسان ہو، پھر ہمیں ایسی باتیں کہتے ہو اور ایسی چیز کہتے ہو جس کا تعلق انسانیت سے ہو نہیں سکتا ہے، تمہاری بات ہم کیسے مانیں. ایک تو یہ اشکار کیا کہ تم ہمارے جیسے انسان ہو، اس کے نام جیسے ہم پر وہی یا ہم جیسے نبوت کے حل نہیں ہے، اس طرح بھی نعوذ باللہ نہیں ہو سکتا. دوسرا فرمایا وما انزل الرحمن من شيء، رحمان نے کوئی چیز نازل ہی نہیں فرمائی، یعنی فرشتے نبی ہونا تو بات کی چیز ہے، جب رسالت ہو رہی ہے اللہ پاک کی طرف سے اس رسالت کا دعویٰ رسول ہونے کا کیسے، ان انتم الا تکذبون تو جھوٹے ہو. اور ہماری ذمہ داری پہنچانا ہے، تمہاری اشارات اور اعتراض تم اپنی جگہ پر کرتے رہو. یہ آگے اس کے بعد کی بہت سی ان کے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے مخصوصاً تشکیبوں لینا اور علم تدبرو کے ذریعے ترقی لینا، اور پھر اس کے بعد انبیاء کرام علیہ السلام کا جواب دینا، قالوا طائروا معكم
تمہاری امت تمہارے ساتھ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت ہے، آپ کی یہ گناہ ہی اس کے لیے سب سے بڑی نہ ہو سکتا۔ حدیث شریف مشکات شریف میں روایت آتی ہے کہ اگر پر
تو ایک واقعے سے اللہ تبارک تعالی نے تنقید لگائی کہ قدر کی صورت میں اشارے فرمائے اور انبیاء کرام علیہ السلام کی مقدس شخصیت ان کا تعارف کروایا اور ان سے جو جواب لوگوں کو ملتے ہیں اور ان کو لوگوں سے جو جوابات ملتے ہیں یہ دونوں سب باتوں پر اللہ پاک نے ذکر فرمایا اور منصب نبوت یہ مومن اور مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ لا الہ الا اللہ کے بعد دوسرا مسئلہ آتا ہے رسالت ایک اجمالی طور پر تمام انبیاء کرام علیہ السلام پر ایمان لانا تھا پر جو بین احادیث کے ان میں سے کسی نے تصدیق نہیں کر دی تو نفس سے رسالت انبیاء کرام علیہ السلام کی مان لی اور دوسرا دیا اس کے بعد جناب انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی آخر الزمان مانا خاتم نبی کی ماننا آپ کے بعد کوئی زندگی شروع ہوگی یا اور نئی نئی اصطلاحات کر کے لوگ کوئی چیز لائے اسی قسم کی کوئی گنجائش اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے جب ہماری طرف سے ایک کتاب کو شخصیت کو استوار نمونہ بنایا گیا تو ہم ان کی حفاظت کریں اور دوسروں کی حفاظت نہ ہونا زمانی غرور کی وجہ سے اللہ پاک کا تقدیری نظام ہے کہ وہ محفوظ نہیں رہ سکتا لیکن ان کا جب محفوظ رکھنے کا دعویٰ کیا کہ ان کی زندگی نمونہ ہے تو ان کی زندگی کو محفوظ رکھنا یہ اللہ پاک کا ذمہ داری ہے اور حضرات کے حق کے لیے سورہ حدیث اور نیا آنے والے مفسرین کے کلام کے ہمارے لیے صوفیاء کرام ان تمام کے ذریعے لقد کان لکم فی رسول اللہ مبلغ ہو رہا ہے اللہ پاک کی طرف تو منصب نبوت انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت کھانا مقام پر اسی میں عمومی طور پر لوگوں نے دھوکا کھایا ایک تو ہر نبی کے زمانے میں لوگوں نے دھوکا کھایا انبیاء کرام علیہ السلام کے مقصد کو نہیں سمجھا اور اسی طرح بعد کے ایام میں بھی بعد کے لوگوں کے پاس بھی اکثر انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات آئے ان کی تعلیمات آئی تو ان لوگوں نے بھی یا تو اپنی عقل کی دنیا پر انکار اپنے سمجھ اور اپنے شعور کے اعتبار یا کچھ لوگ ایسے ہوئے جنہوں نے نبوت کے انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزات سے ملتی جلتی کچھ چیزیں اپنی تپسیاؤں سے اپنی لیاقت سے یا اپنے کچھ سکھری علوم سے لوگوں کے سامنے اس طرح کی جس سے لوگوں میں اشتباہ ہو گیا یہ بھی نبوت نہ سمجھنے کا ایک بڑا ذریعہ بنا انبیاء کرام علیہ السلام کے سامنے کوئی بات فرمائی جیسے کنہوں نے دیکھ رہے ہیں اپنا
تعالیٰ ہم سے قریب رہتے ہیں. تو خود ضرور انبیاء کرام علیہ السلام سے ان کے واسطے حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور یہ انبیاء کا ذکر کیا کہ ان حضرات سے ان کے رابطے رہے، اس دنیا پر نبوت کو سمجھتے ہیں، اس لیے یہ لوگ موجود نہیں تھے. لیکن عرض کو انبیاء کرام علیہ السلام کی سرزمین سے بہت دور یوروپ میں اس کے اس کو یہ چیزیں نہیں مل پائی، اس لیے اس نے یہ ساری قسم کی چیزیں رہی اور مسلمانوں میں بھی مشہور ہوئے، مہاراجی ہو گوئل سینا ہو اور اس طرح کے کچھ لوگ مذہب پرستی کے شاگرد ہیں، اسی کے فلسفے میں انہوں نے آگے اس لیے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے کے فلاسفہ بھی اور اس کا اظہار کرنے والے غریب صوفیوں کو تم منصب حکومت کو سمجھ نہیں پا رہے ہو اور منصب حکومت کو بدنام کرنے اور منصب حکومت کو لوگوں کی ذہنوں میں غلط فہمی اس کی زندگی پیدا کرنے میں تمہارا بھی ایک بڑا خطا ہے. اس لیے حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جاری صوفی بھی ناراض ہے. مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ قصص و کرامات وغیرہ چیزوں کو یقین مانتے ہیں، کرامات اور اولیاء حق کل، لیکن اس کے ذکر میں جو لوگ منصب حکومت کے قائل نہیں ہے یا منصب حکومت کو انہوں نے اپنی طرف سے کم کر دیا، حتیٰ کہ حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ نعوذ باللہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے اولیاء کا درجہ بڑھ کر، اس لیے ولی کا سیدھا اللہ سے تعلق اور انبیاء کرام علیہ السلام کا ایک تعلق مخلوق سے ہے، ایک تعلق ان کا اللہ پاک کے ساتھ ہے. چونکہ ان کا تعلق تقسیم ہو گیا آدھا اللہ پاک کے ساتھ اور آدھا مخلوق کے ساتھ، اس لیے نعوذ باللہ انبیاء کرام علیہ السلام سے اولیاء کے نام پر یہاں پر کسی ملک میں چاہے صوفیوں نے اور ہمارے جوگیوں کے ساتھ رہنے کی دنیا پر اس طرح کی حضرت مولانا سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں منصور کے سلسلے منصور انداز انل کا نعرہ لگایا گیا، یہ مستقل بحث ہے. اور اس کے اندر حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کو اسی کو سمجھ کر اس پر تفصیل گفتگو ہوگی، لیکن علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح حضرت مولانا مناظر حسن قلعہ دونوں بزرگوں کی تحقیق یہ ہے کہ یہ منصور کا بھی تعلق ہندوستان کے جوگیوں سے تھا اور ہمارے گجرات کے دریا کنارے اس کے آنے جانے کی انہوں نے بہت سارے احوال بھی نقل کیے ہیں اور یہ ثابت کیا ہے کہ یہ عقیدہ بھی انہیں سے آیا ہے. اللہ حق والا آپ سن چکے ہیں کون کون میں اللہ پاک کی ذات کا جو یہ لوگ مانتے ہیں ہر چیز کے اندر بڑھوا ہے، یہ تصور اور حق کا ہے وہ اور یہ سب کچھ ایک دوسرے سے چیزیں ملتی جلتی ہے. حضرت نے بہت اچھی سے اس بحث کو لکھ رہی تو منصب حکومت سمجھنا، انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت کو سمجھ لینا کہ یہ براہ راست اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، ان کا اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے انتخاب ہوا ہے، اللہ پاک نے انبیاء کرام کا نام لیا اور نام لینے کے ساتھ ان کی عظمت کو ذکر رکھا، بلکہ ان موقعوں پر جہاں انبیاء کرام علیہ السلام والسلام سے اجتہادی طور پر انہیں غلطی ہوئی اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو ذکر فرمایا، وہی پر حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ ذکر فرمایا اور پھر سجدے والے آئے تھے فوراً اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کی تعریف فرمائی. حضرت یعقوب علیہ السلام کو سرا آپ کے اپنے اولاد کو کہا اللہ تعالیٰ من باب واحد اور قلو من ابواب متفرقہ وما اغنی عنکم من اللہ من شیء ان تفرقوا الا بالله. اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی فرمایا کہ یہ چیز تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں اور فوراً اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا کہ ہمارے پتی بڑے پسندیدہ کرتے حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائی بنیامین کے ساتھ جو معاملہ کیا تو استقبلتھا من بیعائی اخی بنیامین کے سامان سے وہ اسی دل لی اور پھر اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا ما کان لی یأخذ اخاہ فی دین الملک الا ان یشاء. حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے کہ اللہ پاک کی طرف، اس لیے آگے فرمایا جہاں کسی کو انبیاء کرام علیہ السلام کی زبان پر ان قصوں کے سیاق و سباق میں اشکال ذہن میں آ سکتا ہو اللہ تبارک تعالیٰ پیش کی طور پر اس کے جواب آتے ہیں، بلکہ خیر جو انبیاء کرام علیہ السلام کی زبان ہے حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ مقام صحابہ میں لکھا ہے کہ جہاں جہاں صحابہ کرام سے غلطی ہوئی اس کے سیاق و سباق کے آئے تھے لیکن کے رسوے ان کے سلسلے چھوٹے بارے میں اور نو میں بارے میں بہت تفصیلی بحث ہے. عجیب و غریب انداز میں اللہ پاک نے غزوہ احد میں جو صحابہ کرام سے جبل الرحمان کو پہاڑی پر سے اتر چکے
سے تو غلط ہی ہوئی. قرآن کریم نے کہیں ان کی تعریف فرمائی نہیں فرمائے ہم چاہتے تھے تم میں کچھ شہید ہو. اللہ پاک بھی فرماتے ہیں کہ کو مئی من الدنیا تم میں سے کچھ دنیا چاہ رہے. صحابہ کرام کی اصلاح و تربیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت ہوئی, لیکن قرآن کریم کے ذریعے جو بزرگ ہوا سب سے پہلے کتاب اس کے جماعت کا ضلع ہے جس کے سب سے پہلے حضرات صحابہ کرام کی مراد. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا یا صحابہ کرام کی تربیت فرمائی عفو اللہ عنہ اللہ پاک نے معاف کر دیا. اسی طرح اللہ علیم حکیم اس طرح کی آیت نازل اللہ تبارک و تعالی صحابہ کرام کی صفائی فرمائی اور جہاں انہوں نے شدت ایمان کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو خدا کے پہلے میں آپ کر رہا تھا حضرت ابو بکر سرمار کے حکم المؤمنین پر سرمار کے نام بنانا تھا کہ کہنے پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے. انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صحابہ آپ کے عمل کی نبی نہیں کر رہے ہیں, وہ انتظار کر رہے ہیں شاید کہ اللہ آپ کی طرف سے کوئی حکم ہو جائے. آپ تشریف لے جائیے اور آپ اپنا سمرپن کروانا شروع. جب آپ کو دیکھیں گے تو سمجھ جائیں گے کہ اب کسی طرح کی وحی کا انتظار فرمایا. تو پھر صحابہ کرام سے لیے اپنے یہ کوئی اس طرح کا شرط نہ کرے صحابہ نے آپ کے حضور کی بات کیوں نہیں سکی. اللہ پاک اسی بنیاد پر فرما یہ ذکر ہو رہا ہے حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق. تو اللہ تبارک و تعالی اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات ذکر فرمائے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا قرآن کریم نے حصہ ذکر بھی فرمایا کہ اس میں بارے میں جسد کے در آپ کے سامنے پیش کیا گیا, لوگوں نے بہت غلط غلط باتیں اسرائیل کی روایتوں میں پیش کی. اللہ تبارک تعالیٰ نے فوراً اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک سے اوسا اور کبھی کبھی ملک آئے مغی یہ اس قسم کے آیا ذکر کر کے ان کے مقام نبوت پر اللہ آپ کے ذکر ہوا نعم العاب کے ان نبو اشرف کریم علیہ السلام کے لیے نعم العاب اتنے اچھے کر یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کی شخصیت کو اپنی طرف سے منتخب کر مسیح الامت حضرت مولانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اگر آپ کو سو رسول کی معمولی چیز اگر کسی کو کسی کے ذریعے بھیجنی ہے چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کے معنی سے بھی آپ بھیجتے اور کوئی بڑی قیمتی چیز ہو تو کسی بڑے آدمی کے ذریعے اور انتہائی بڑی قیمتی چیز بھیجنی ہو تو اہل حضرت آپ پسند نہیں فرمائیں گے. کسی معتبر آدمی کو معتبر آدمی کو امانت دار آدمی کو آپ پسند کریں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی رسالت کے لیے اللہ پاک نے ان کے واقعات کو ذکر فرمایا اور ہم سب کو بتا دیا کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی کیا خصوصیات ہیں. اسی پر حضرت مجدد الفسانی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آخرت کی بات مرنے کے بعد کی زندگی کی بات یہ وہاں بیان کر سکتے کہاں سے بیان کر سکتے اور اتنی وضاحت کے ساتھ مرنے کے بعد کی زندگی قبر کی زندگی آخرت کے مسائل جنت اور جہنم کی تفصیلات یہ سب کسی انسانی علوم اور انسانی کمائی سے حاصل نہیں ہو سکتی. یہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی طرف سے ہوتے ہیں یہ علوم. اس لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی گواہ کا احترام مضبوط رکھا جائے. مجدد صاحب انہی چیزوں کو تفصیل سے ذکر کر رہے تھے. حضرت حرم ابن شیخیہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو یہ فرماتے ہیں خدا صفا اور بنا دیا یا دنیا کے بڑے سے بڑے اپنے علوم کے حامی ان کی زیادہ سے زیادہ چیزیں چلی ہیں تبلیغیات تبھی چیزیں جو نیچر کی چیزیں ہیں زمین میں آسمان پہ جو سائنسدان بھی کر رہے ہیں سب تبلیغیات ان تقریب کی تھوڑی کچھ چلتی لیکن الہیات اللہ پاک کی ذات و صفات کے علوم آخرت کے مسائل انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات والے مسائل یہ انسانی عقل سے باہر ہے شخصیات کا
اور حضرت مولانا علیہ صاحب تجی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب بھی ہے مکتب النبوت کے عالی مقام حامل. اللہ تعالی نے جن کو نبوت کا مکتب اور مقام عطا فرمایا یہ عالی مقام حاملین ان کے اوصاف کیا ہے, انہوں نے کیا کام کیا, اللہ پاک کی طرف سے ان کا انتخاب ہوا تو انہوں نے اس فریضے کو کس طریقے سے ادا کیا. یہ جو تین افراد آئے اور انہوں نے اللہ پاک کی طرف سے فریضے کو ادا کرنا, یہ انبیاء کرام علیہ السلام, یہ علوم جتنے بھی ہیں یہ الہیات, اس کا تعلق انسانی عقل سے نہیں. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پانچ باہری حواس رکھتے ہوئے ہیں, آنکھ دیکھنے کا کام کرتی ہے, کان سننے کا کام کرتا ہے, ناک سننے کا کام کرتا ہے, کان سننے کا کام کرتا ہے وہ سننے کا کام نہیں کر سکے گا, وہ ناک ہی کرے گا, جو بریدہ ناک کا ہے وہ آنکھ ادا نہیں کر سکتا, آنکھ کا ہے وہ کان نہیں کر سکتا. پھر یہ کہ اس کا جو بریدہ ہے وہ ایک محدود جگہ ہے, کوئی بولے دور سے بولے گا تو ہم سن سکیں گے, دو کلو میٹر دور سے کوئی بولے گا تو نہیں سکیں گے, دور کی آواز کے ساتھ آئے گی ہمارے کان نہیں سن سکتے. یہ انسانی عقل کی انسانی قدرت کی کمزوری بتائی جا رہی ہے کہ ایک تو مخلوقی کی صلاحیت اور پھر دیگر کی اختلاف ہو جائے تو یہ تمیز نہیں کر سکتا. اللہ پاک اور بندوں میں یہی فرق ہے, کروڑ ہاتھ کروڑ بندے بڑا راست اللہ پاک سے دعائیں مانگ رہے ہیں اور ہر ایک کی دعا ہو سکتا ہے, ہر ایک کی الگ الگ مانگی ہوئی دعا بے وقت ہو, کروڑ ہاتھ کروڑ بندوں کی اور صرف انسانوں کی نہیں, انسان تو ہے ہی جنگلوں میں بیابان میں, اور اللہ پاک نے پانی کا جو ایک وسیع والی سمجھ کر 71% جو رکھا ہوا ہے, اس کی 71% جو رکھا ہوا ہے اس میں ہزاروں کروڑ ہزار قسم کی مخلوق ہوگی چوری ہوئی, یہ سب اپنی اپنی پریشانی اپنی تکلیف کا وجود اللہ ہی طرف کروانے نعوذ باللہ. ایسا نہیں ہوتا کہ کسی نے کان کی تکلیف کی شکایت کی اس کے کان کے بجائے آپ کیوں ہو ٹھیک ہو اور دوسرے کی کان کے بجائے آپ کیوں ہو, ایسا بھی نہیں. جس بندے نے جو دعا مانگی اللہ پاک نے قبولیت ہے تو وہ چیز اس کی سنی جاتی ہے. دنیا میں تو ادھر ادھر دو چار فائلیں پڑی ہوئی ہو تو کسی کی سائن غلط بھی ہو جائے کسی کو, یہ انسانوں کی کمزور ہو جائے. اللہ تبارک کی ذات عالی تو یہ الوہیت اور الہیت یہ وہ سائر ہے جو صرف اور صرف انبیاء کرام علیہ السلام کی معرفت سے ہی حاصل ہو سکے. انسانی عقلیت دنیا کی چیزوں میں بھی غلط, بڑے سے بڑا عقل بنا بڑا سمجھدار ہے, چند سالوں پہلے دنیا کا سب سے بڑا سائنٹسٹ تھا گولڈ کارٹیکل کان کا ہر پن فخر تک نہ ہوگا, اللہ پاک نے فرمایا کہ آسمان و زمین گرے ہوئے اور فخر تک نہ ہوگا اپنے دونوں کو ہے, یہ 70 بارے میں اللہ پاک نے ذکر فرمایا سورہ نبی ہے. اس پر بحث ہوئی اور ڈیپ فوگ کا نظریہ مستقل سائنسدانوں کے یہاں قائم ہوا اور جرمنی اور سوئٹزر لینڈ کی بارڈر پر اس وقت بھی 27 کلو میٹر کی لمبی زمین کے اندر تنل اور اس کے اندر 7000 دنیا بھر کی چھوٹی کی سائنس کا کام کر اور کیا کام کر رہے ہیں. جب زمین اور آسمان دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوئے تو کیا آواز نکلی, کون سی چیز پھٹی تھی, وہ کون سا مادہ ٹوٹا اور کیسے ٹوٹا, بس اس ایک چیز کے اوپر بحث ہو رہی اور کئی سالوں سے یہ تحقیق ہو رہی ہے لیکن یہ بیچارے وہاں تک نہیں پہنچے. یہ دلیل ہے انبیاء کرام علیہ السلام نے چند نو سر میں بات کر دیا اور کہہ دیا کہ اللہ پاک نے جب زمین بنائی تب آسمان وہ جانے اللہ پاک نے ان کو ہمارے رہنے کے قابل زمین کو بنا دیا, اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس میں دو دو چیزیں ضرورت کی تھی وہ ساتھ اللہ پاک نے دی وفا کی حکم ہوا وفا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہاں اوپر رہے تھے اور اب خود سے اتنا تو معلوم ہوا کہ میوا اور سبزی کو کھانے پینے کی کسی زمین سے اگنے والی نعمت کا ذکر, لیکن وہ سبزی کیسی ہوگی, اس کے پتے کیسے ہوں گے, اس کی خاصیت کیا ہوگی, حضرت عمر کے دل میں یہ سوال پیدا ہوا اب بس کے رکھ کر اور فوراً اس کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ عمر کو اس پریشانی اور تکلیف میں بیٹھے حضرت اللہ پاک نے فرما دیا فاضل ہے محبا تو دنیا کی ہزاروں قسم کے اللہ پاک کی سبزیاں ہیں جو بھی علاقے میں ہوتی ہوگی اللہ پاک نے اس نعمت کا ذکر فرمایا اور وہاں بھی جنت میں بھی ملے گی تو وہاں جنت کی مارا آئی تو رات کو وہاں تو حضرت عمر نے اپنے آپ کو اس چکر سے دور کر فرما دیا رسول اللہ نے اکثر فرمایا ہے اپنی جو بھی سبزیاں جو بھی کھانے پینے کی ہو بس اللہ پاک کے حکم پر کرے. تو یہ پتا چلتا ہے کہ انسانی عقل کو میں کہہ رہا تھا یہ جو اتنا بڑا سائنٹسٹ نعوذ باللہ اس نے بھی چند سال پہلے یہ کہا تھا کہ اللہ پاک کا وجود ہو یہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا, اللہ پاک نے اس کے وجود کو خود ایسا بنا دیا کہ یہ ابھی دو چار سال پہلے اس کا انتقال ہوا, اس
उसी पर ही रहता था, आराम से वो इस तरह पर सो नहीं सकता था, इसलिए अधिक गरीब किस्म की बीमारियां उसको रहती है। तब भी तौहीद नहीं होगी, तो ये साइंस होगी। इंसान अपनी जात पर, अपने दिमाग पर ठिकाना नहीं हो सकता, और अल्लाह पाक की जात आली पर इसका वजूद को दलाल करना था कि खुदा पाक की जात आली ही तेरे साथ भी वहां पर कर देगी। दुनिया भी एतबार से तू सारे अस्बाब इख्तियार कर चुका था, फिर ये बीमारी तेरी कहीं से, ये किसी पर उसका नाम था। तो ये अजीब व गरीब अल्लाह तबारक व तआला ने अंबियाए किराम और इंसान को जो उरू दिए हैं, दुनिया की साइंस और दुनिया के उरू वहां तक वसाई मुमकिन नहीं हो सकती। इसलिए जब ये आगे जो अभी हर जमाने में इंसानी अकल अंबियाए किराम और इंसान की नबूवत का इनकार किया, इसके पीछे इंसानी अकल अपने आप को बड़ा समझ रही। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे ऐसे उनकी जवाब दिए और ऐसे चैलेंजेस की इनके जवाब हुए, और अंबियाए किराम अलैहि सलाम की नूर मौजजात के जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की बातचीत पर हजरत मौलाना मंजूर रमानी रहमतुल्लाह अलैह ने किस्सा लिखा है। नियाज फतेहपुरी साहब बड़े लिखने वाले के निकाल पर के लिए एडिटर थे, और मौलवी साहब उन्हीं के शागिर्द थे, उन्हीं के पास लिखने के लिए गए। तो ये निगाह पढ़ते वाले ये नियाज फतेहपुरी साहब थे, एक मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजजात का इनकार नहीं माना, मौजजात है दुनिया में जो इतनी बड़ी शरीर काली फैली हुई, और अल्लाह तबारक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह पाक ने जो इब्तिदा पैदा फरमाया, ये मौजजात के कायल हजरत मौलाना मंजूर रहमानी रहमतुल्लाह अलैह के पास थे, और जाकर कहा कि मियां साहब हमें एक तहरीक शुरू कर, क्या लोगों में शराब आम हो चुकी है, तो दो जुआ भी खेलते हैं, फुला भी है, पाँच से दो दो इस किस्म की चीजें आम वो भी होती है उसको भी पाए, तो हमको इन सब पर रोक लगवाए। हम कोशिश करेंगे, हम तहरीक चलाएंगे, हम कुछ तहरीर लिखेंगे, कुछ लोगों को अपने साथ बहुत सारी बातें करता है, इस तरह करेंगे, सब कुछ होगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि लोग इसको करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, बरसों की शराबियों को अल्लाह पाक अल्लाह के रसूल के जरिए अल्लाह पाक ने छुड़वाया, ये मौजजा नहीं है तो क्या आप खुद इनकार कर रहे हो, नहीं हो सकता, और अल्लाह के रसूल के जरिए अल्लाह पाक ने करवाया। ये दलील इस बात की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मौजजा अल्लाह पाक की तरफ से आया, और इसी को दो चार दिन पहले बात रह गई। हजरत मौलाना बदर आसिफ जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अंबियाए अकरम को मौजजा से क्यों नवाजा, इसके पीछे आपने फरमाया कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम जब दावत देते हैं तो उसको वो अकेले होते हैं पूरे मुआशरे में, दूसरे लोगों को प्रोशिक कर होता था, ये अलग है कि दूसरे तो वो सिद्दीक जैसे भी होते हैं लेकिन जाहिर नहीं होते, और इस्लाम का बाकायदा ऐलान नहीं होता, तो कभी अकेले ही होते हैं। फिर उसके बाद वो पूरी की पूरी मुखालिफ होते हैं, अब नबी के मुकाबले में वो अपनी सारी तदबीरें करते, पहले तो कौन से समझाते हैं नबी को, कुछ लोगों के जरिए समझाते हैं, कुछ धमकिया देते हैं, सब कुछ करते हैं, और पूरा माहौल और माशरा नबी के खिलाफ बिगाड़ने की कोशिश करते हैं ताकि कोई इनके करीब न रहे। आप सुनी चुके हज के मौसम से पहले दूसरे की तस्करा करते हैं कि दो हज से दूर दूर से आएंगे हज के लिए, और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देने जाएंगे तो हमें इनके मुताबिक क्या करना, कोई ऐसी बात तय करो सब मिलकर कि सबकी मुंतजिर हो जाए, और फिर वही बात चलाई जाए लोगों में ताकि कोई उनकी सुने। ये कोशिश दलाल करती है कि किस तरीके से अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की दावतों को रोका गया, नबूवत को किस तरीके से सताया गया। तो नबी अलैहिस्सलाम अकेले हो गए हैं, पूरा मुआशरा मुखालिफ, अब अल्लाह तबारक तआला की तरफ से नबी अलैहिस्सलाम की ज़बानी या उनके जरिए ऐसी चीज का ज़ुहूर होता है जो कायनात की दूसरी मखलूक न कर सके। इसीलिए तो बात की कौन सी मांगी जाएगी, सारे अली सलाम के कहा पत्थर में से काबल उनके दस महीने की निकाल, ये जानते थे कि पत्थर में से नहीं निकल कभी तो मौज है, कभी तो उन्होंने कहा ऐसी चीज तो मांग नहीं सकते थे जो किसी से हो जाए या चंद आदमी मिलकर कर सके, ऐसी चीज तो वो नहीं मांग सकते। तमाम अम्बिया इकराम अली सलाम से तो मामला के मुताबले हुए, उसके सर किसी तरह उस बेकार किस्म के भी हुए, या सलू अहलुल किताब है सूरत का सूरत के आले किताब और बिना समा فقد سألوا موسى أكبر ذكرى فقالوا أين الله جهر مدينة کے یہود نے شرار دے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ پاک نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سنا کے لیے اس قوم نے اللہ کو اپنی پوری آنکھوں سے دیکھنے کا مطالبہ کیا تو اگر آپ سے کوئی مطالبہ کرنے کی
ہوئی ہو یا اسی کی نام سے کہے کہ ہمارے پاس اعوذ باللہ تعالیٰ کی طرف سے حدیث کے نام ایک خط آئے اور اس میں ہمارا نام لکھا ہوا ہو وہی ہم آپ کی رسالت کو مانیں گے. اسی لیے قرآن کریم نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ
اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ ان کو والدی مریم آپ ان کو سمجھ کرنا دریائے نیل میں ڈال لیجیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے ڈال تو دیا لیکن اب پریشان حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ حضرت فاضل کی تفسیر فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل دنیا کی ساری چیزوں سے اتار ہو گیا اور فاضلہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہی کے لیے دل میں جگہ رہی اور کوئی غم اور کوئی حسن اور کوئی دوسری سوچ دل میں نہیں رہی سوائے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سوچ. یہ مصطفیٰ قرآن کی موسیٰ فاضلہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ تفسیر فرماتے ہیں. آگے اللہ تبارک تعالیٰ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ لولہ مبتن آ رہا اگر ہم ان کے دل کو مضبوط نہ کرتے ان کا لگو دی لولہ اور مبتن آ رہا قریب تھا کہ یہ کسی کو کہے. عجیب معاملہ ہے, یہ تو نبی نہیں ہے, نبی کی والدہ ہے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نسبت سے یہ انتظام کر رہا ہے کہ ان کے دل کو اللہ تبارک تعالیٰ نے مضبوط فرما لیا. وہاں مفسرین فرماتے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کے ماں نے اپنے بیٹے کو حفاظت سے رکھتی چھپا لے رہی دشمن کے مقابلے میں یا چھپانے کی آخری کوشش کر کے اپنا مقابلہ کرتی دشمن سے, ایسا نہیں کیا. پالتی ہی ملی اپنی ہی اللہ تعالیٰ کے لیے فرمایا جو چھپاؤ بلکہ پالتی ہی ملی اور یہ ہمت انہوں نے کر دی سمجھ کر کے ہوا ہے اپنے پاس رکھنے پر انہوں نے تھوڑا بھی امکان تھا بچنے کا ہے مقابلے لیکن سمندر کے حوالے کر دیا بات پوری ہو گئی. اتنا بڑا دریا یہ اللہ تبارک کر رہا ہے. اب اس کے بعد ان کے دل میں خیال آ گئے کہ اپنی بات کسی کے سامنے نہیں کہہ دوں کہ میں نے اپنے بچے کو سمندر میں ڈال دیا لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا نظام تھا کہ یہ ابھی محفوظ رکھنا ہے. جب تک موسیٰ علیہ السلام دودھ نہیں پیئیں گے اور یہ والدہ جب تک وہاں نہیں پہنچے گی ساری چیزوں کو ابھی ہوش ہے چھپا رہے ہیں اللہ پاک کی طرف سے چھپا رہا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کے دل کو مضبوط کر یہ چیزیں انبیاء کرام علیہ السلام ان کے مطالبے کے ساتھ اللہ پاک کی طرف سے جو ہوتی ہے یہ اس بات کی گواہی ہوتی ہے کہ نبی کا عمل وہی وحی الہی کو برداشت کر سکتا ہے. سخت سردی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پسینہ پسینہ ہو جائے جانور اور ثقیلا ہمارا نے خود فرمایا کہ آپ کے بڑے گوجر کی ہم نازل کر رہے ہو یہ قلوب اس قسم کے ہو گئے اس لیے انسانی چار دو پانچ دو مسئلہ داری ہوا سے وہ بھی اس کے بعد عقل کا رہتا ہے عقل سے آگے جہاں عقل ختم ہو گئی ہے وہاں سے وحی الہی کا دروازہ شروع ہو. اس لیے ابھی آئے کرام نے شراب کی عقول وہ چیزیں دیکھتی ہے جو عام انسان نہیں دیکھ سکتے وہ سمجھتے ہیں وہ گفتگو نہیں کرتے انہوں نے فرما لیا یہ ہر ایک کا کام نہیں ہوتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کا راز مخفی رکھا اپنے بیٹوں سے سمجھ گئے تھے لیکن ان عالموں کے اجمال میں چلا گیا یہ آسان نہیں ہوتا ہے. یہ چیزیں انبیاء کرام علیہ السلام کو سلام بھی برداشت کر سکتے. شیخ تھے ان کا کوئی مرید تھا اس میں حضرت کے سلسلے کی بات کری تو مرید نے کہا کہ حضرت مجھے اس میں حضرت سمجھا دی شیخ نے کئی مرتبہ بنا کیا اس کے بعد اس نے کہا کہ نہیں سمجھا دی ایک دن انہوں نے کہا کہ یہ دلی میں کوئی چیز رکھی دریا کنارے رہتے تھے دریا کے اس کنارے ایک بزرگ ہے یہ دبی لے جا کر ان کو دے گئے اس کو کھولنا ہوتا ہے اور انسان ہری سنتی وہاں ہو گیا اس سے روکا جائے آپ کسی کو کوئی چیز ہوگا دیکھنا مت تو دیکھے گا اور یہ کہو کہ خود نہ کہو وہ بھی اس میں توجہ سے چیز دے تو وہ اس نے راستے میں گیا دریا میں جا رہا ہے اندر سے بولا تو چوہا نہیں گا چوہے نے اپنا راستہ کر لیا پانی میں گھوم کے چلا گیا اور یہ شیر کے پاس واپس آیا اور واپس آ کر کہہ رہا آپ نے مجھے اتنی اس راستے سے وہاں پر کنارے سے کنارے پہنچایا اور آپ نے مجھے دھوا دیا میں نے تجھے کہا کہا تھا کہ کیا کیا میں نے تو بڑا مٹی میں تجھے دیا تو اتنے چھوڑے کی حفاظت نہیں کر سکتا تو اس میں حضرت کی کیا حفاظت کر سکتا اس کے بعد اس کو نہیں سنتا ہے لیکن لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سبحان اللہ حدیث شریف میں جو چیزیں سکھلائی گئی ہے سو پر تلاش نہ کیا ہے انبیاء کرام علیہ السلام جو ماحولات بتائے ہیں صوفیاء کرام جو ماحولات بتائے ہیں ان ہی
کے راستے سے اللہ تک پہنچنا ہوتا ہے، یہی وہ عام اوٹ والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو وضو بنا رہے لیکن ہم کو تو سالک ہی رہتا ہے، سلو کی معرفت سے چلتے چلتے وہاں تک پہنچنا ہے۔ تو اللہ اکبر کہا ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، اللہ تعالیٰ کہاں پہنچا ہے، کیسے والدہ کے پاس اللہ پاک واپس کیا، یہ ساری تصدیق اور تدبیر اللہ پاک کی مغفرت ہوگی۔ یہ وہ روح پڑی تھی نا انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی جو روح ہے وہ انہی کے ضرور اس کو برداشت کر سکتے ہیں اور اس سے انسان نہیں۔ انبیاء کرام آپ کو میں نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، حضرت عمر مسجد کے صحن پہ حرم شریف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے ہیں، ان کے دل میں کیا ہے چاہیے رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز جو پڑھ رہے ہیں وہ وہاں ہوگی اور وہ دوسرا جملہ ہے جو قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں وہ سوچا ہے اللہ کے نبی نے وہ آیت پڑھی وہ بھی دور ہو، پھر تیسرا مجنون یہ بھی نہیں وما هو بقول شاعر ولا هو بقول غالي قليلا ما تذكرون، اللہ پاک نے کہ قليلا ما تذكرون ما تعلمون تفعلون، یہ بھی بہت سارے علوم لیے ہوئے ہیں جہاں کس موقع پر ہوتا ہے۔ ہمارے حافظ صاحب تو بچہ کی رات ہوتی ہے تو پریشان ہوتے ہیں لیکن کسی کا علوم ہوتے ہیں کہ اللہ پاک نے کتنا آسان اللہ نے دین کر دیا کہ نبی کی عمر اللہ پاک کی طرف سے وحی نازل ہو رہی ہے، وہ ہمیں فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنا، انسانیت کے لیے اس سے بہتر طریقہ اور کوئی نہیں ہو سکتا، اگر ہوتا تو خالق اور اللہ وہ رویو کو طریقہ، لیکن لوگوں کی سمجھ میں نہیں آیا، انبیاء کرام علیہ السلام سے یہ کیا وجہ کی اکثر مدینہ، پھر وہ حبیب نجار آئے اور انہوں نے کہا میری قوم اتنی اور ہو سکے رسولوں کی مان لیجیے سب کو آقائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے فرمائیں، آمین و اللہ اکبر۔